बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, बुक लवर में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम खलील जिब्रान के नावल अल-नबी के 2 बाब आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फिर एक मामार आगे आया। उसने कहा, हमको कुछ मकानों और इमारतों के मुतल्लक बता। वो मुस्कुराया। मुस्कुराकर उसने कहा, बस्ती में मकान बनाने से पहले अपने तसव्वुरात का एक बाग लगाओ, इसलिए कि जिस तरह तुम्हारा जिस्म शाम के वक्त घर की तरफ आता है, इसी तरह तुम्हारी आवारागर्द रूह भी अपना ठिकाना ढूंढ लेती है। तुम्हारा असली घर तुम्हारा जिस्म है। वो सूरज की रोशनी में फैलता है और रात को खामोशी में सोता है। इसके अंदर एक आलमे रोया बंद है। क्या तुम समझते हो कि तुम्हारे उस घर में ख्वाबें नहीं देखी जाती? और क्या घर का वो रहने वाला जो शहर से बाहर पहाड़ों और वादियों की तरफ जाता है तो ख्वाब देखे बगैर जाता है? काश कि तुम्हारे ये अजसाम सब मेरी मुट्ठी के अंदर आ जाते और मैं इनको एक दहकान की तरह जंगलों और खेतों में बिखेर देता। काश के पहाड़ की वादियां तुम्हारी सड़कें होती और तुम्हारे सब रास्ते सरसब्ज खेतों के रास्ते होते, ताकि तुम अंगूरों के बागों में एक दूसरे को पहचानते और अपने जिस्म पर मट्टी और ज़मीन की महक लिए हुए घरों को वापस आते। मगर अभी ये होना नहीं है। तुम्हारे बाप दादा कुछ ऐसे खौफजदा हो गए थे और खौफजदा होकर कुछ इस कदर बदहवास हो गए थे कि उन्होंने अपनी औलाद को समेट समेट कर अपने बाप दादा के करीब ही रहना सिखाया। अभी चंद रोज वो खौफ बाकी रहेगा। अभी चंद रोज तुम्हारी शहर पनाह तुम्हारे आतिशदानों और खेतों के दरमियान हायल रहेगी। और मुझे बताओ, ए अहले हिरफा, तुम्हारे इन घरों में है क्या? वो क्या चीज है जिसकी तुम दरवाजों में कुफल डालकर हिफाजत करते हो? क्या तुम्हें सुकून कल्ब हासिल है? वो ज़ौक़े तलब जो तुम्हारी कुव्वत का मजहर अजीम है, क्या तुम्हारे दिलों में माजी की याद मौजूद है? वो जो दिलों की बुलंदियों को इस तरह एक दूसरे से मिला देती है जिस तरह दरिया का एक पुल। क्या तुम हुस्न रखते हो? वो हुस्न अज़ल जो दिल को ईंट और पत्थर से जुदा करके कोहे मुकद्दस की तरफ ले जाता है। मुझे बताओ, है तुम्हारे घरों में कोई ऐसी जिन्स, या तुम्हारे पास कुछ भी नहीं सिवाय आसाइश के? आसाइश, वो चोर जो पहले तुम्हारे घर में मेहमान बनकर आता है, फिर मेजबानी करने लगता है और फिर मालक बनकर बैठ जाता है। फिर वो तुमसे खेलता है और तुम्हारी आला ख्वाहिशों को जबरदस्ती अपना खिलौना बना लेता है, मार मार कर, बांध बांध कर। इसके हाथ रेशम की तरह नरम मगर उसका दिल फौलाद है। वो तुम्हें अपने गीत सुना सुना कर बच्चों की तरह सुला देता है, ताकि तुम्हारे बिस्तर के पास खड़े होकर, जिसमें फानी की कमजोरियों पर हकारत के साथ ताना जन हो, वो तुम्हारी अक्ल सलीम पर इस्तेहजा करता है और फिर इसको नरम गद्दों में इस तरह लिपेट देता है जिस तरह शीशे के नाजुक बर्तन लिपेटे जाते हैं। सच ये है कि आसाइश की तलब और तमन्ना रूह के जज्बा आला को खून कर डालती है और फिर इसके जनाजे को मुस्कुराते हुए कांधा देती है। मगर ए फिजाए बसीत के बच्चों, तुम के सकूत की हालत में मुस्तरिब होते हो। तुमको कोई चोर पकड़ ना सकेगा, ना बहका सकेगा। तुम्हारा घर जिंदगी के जहाज का लंगर ना होगा, ना लंगर की तरह कायम। तुम्हारा घर बादबान होगा और बादबान की तरह मुतहर्रिक। आसमान की आज़ाद हवाएं उसके साथ खेलेंगी। वो जख्म के ऊपर की पीप से भरी हुई खाल ना होगा, बल्कि वो आंख का बारीक पर्दा होगा जो आंख की हिफाजत करेगा। तुम्हारे लिए ज़रूरी ना होगा कि अपने घर के दरवाजे में दाखिल होने के लिए अपने परों को समेटो या अपने सरों को झुकाओ ताकि वो छत से ना टकरा जाएं। ना तुम उस खौफ में मुब्तला होकर अपनी सांस रोको
کہ کہیں گھر کی دیوار یا محراب شک ہو کر گر نہ جائے۔ تم ان مقبروں میں زندگی بسر نہ کرو گے جو مردوں نے زندوں کے لیے بنائے تھے، اور تمہارے گھر کتنے ہی شاندار، خوبصورت اور مضبوط ہوں، مگر ان کے اندر تمہاری طلب صادق بند نہ ہو سکے گی، اس لیے کہ وہ جو ایک جوہر حیات تمہارے اندر ہے وہ آسمان کی وسعت میں اپنا مقام رکھتا ہے۔ اس کے گھر کا دروازہ صبح صادق کی روشنی ہے، اور شب کی موسیقی سے مامون سکون سے چمکتے ہوئے ستارے اس کے بچے ہیں۔ پھر ایک خطیب نے سوال کیا کہ ہمیں آزادی کے متعلق کچھ بتا۔ اس نے کہا، شہر کے دروازوں پر اور اپنے گھروں کے آتش دانوں کے سامنے سجدے میں گرے ہوئے میں نے تم کو اپنی آزادی کی پوجا کرتے دیکھا، جس طرح غلام اپنے آقا کے روبرو سر عجز جھکاتے ہیں، اور جب وہ ان کو قتل کرتا ہے تب بھی اس کی شان میں قصیدے پڑھتے ہیں۔ ہاں، مندر کے باغیچے میں اور شہر پناہ کے سائے میں نے ان کو جو تمہاری قوم میں سب سے زیادہ آزاد کہے جاتے ہیں اپنی آزادی کا غلام دیکھا ہے، اس طرح کہ اس آزادی کا جوا ان کے کندھوں پر رکھا تھا اور اس آزادی کی زنجیریں اس کے پاؤں میں پڑی ہوئی تھیں۔ اور جب میں نے یہ دیکھا تو میرے دل کے زخم اندر ہی اندر بہنے لگے، اس لیے کہ تم آزاد تو جب ہی ہو سکتے ہو جب آزادی حاصل کرنے کی خواہش کو بھی تم اپنے لیے ایک پابندی اور زنجیر سمجھنے لگو، اور جب تم آزادی کا نام اس طرح لینا چھوڑ دو کہ گویا وہی تمہارے سفر کی منزل مقصود اور وہی تمہاری تمناؤں کی تکمیل ہے۔ بے شک تم اس وقت آزاد ہوگے جب تمہارے دن افکار سے آزاد اور تمہاری راتیں احتیاج اور غم سے خالی ہوں، مگر اس سے بھی آزاد تم اس وقت ہوگے جبکہ افکار و علام تمہاری زندگی سے لپٹے ہوئے ہوں، مگر تم ان سب سے اپنا دامن چھڑا کر گزر جاؤ، حریاں، قید و بند سے بری اور بے پرواہ۔ اور کیوں کر تم اپنی رات اور اپنے دن کی پابندیوں سے چھٹکارا پاؤ گے تا وقت کہ تم ان زنجیروں کو نہ توڑ ڈالو جن سے تم نے آغاز حیات ہی کے وقت اپنی زندگی کے نصف النہار کو باندھ دیا تھا۔ فی الوقت جس کو تم آزادی کے نام سے پکارتے ہو وہ انہی زنجیروں میں سے سب سے زیادہ مضبوط ایک زنجیر ہے، اس کی کڑیاں سورج کی روشنی میں چمکتی ہیں اور وہ چمک تمہاری نظروں کو خیرہ کرتی ہے۔ اور وہ کیا چیز ہے جس کو ترک کر کے تم آزاد ہو سکتے ہو؟ وہ تمہارے ہی وجود کے چند ٹکڑے ہیں۔ اگر زندگی کا وہ قانون جس کو تم منسوخ کر کے آزاد ہونا چاہتے ہو غیر منصفانہ ہے اور تم چاہتے ہو کہ تم اس سے آزاد ہو جاؤ، تو یہ بھی یاد رکھو کہ وہ قانون تمہارا ہی مرتب کیا ہوا ہے اور تمہیں نے خود اس کو اپنی پیشانی پر لکھا تھا۔ تم محض قانون کی کتابوں کو آگ لگا کر قانون کو نہیں مٹا سکتے، نہ تم اپنے حاکموں کی پیشانیوں کو دھو کر جو کچھ ان پر لکھا ہے اس کو مٹا سکتے ہو، خواہ تم پیشانیوں کے ان نقوش پر ساتوں سمندر بہا دو۔ اور اگر تم اس بادشاہ کو تخت سے اتارنا چاہتے ہو جو خود مختار، سخت گیر اور ظالم ہے، تو پہلے اس کی فکر کرو کہ اس بادشاہ کا وہ تخت جو تمہارے اندر قائم ہے اپنی جگہ سے ہٹایا جا سکے، اس لیے کہ کوئی ظالم حاکم اپنی آزاد اور آزادی کی طالب یا آزادی پر فخر کرنے والی رعایا پر حکومت نہیں کر سکتا جب تک کہ خود رعایا کی آزادی میں ظلم کے عناصر کی آمیزش نہ ہو، اور جب تک کہ خود رعایا کی عزت نفس محکومیت کے عجز اور بے شرمی سے ملوث نہ ہو، اور جب تک کہ رعایا کی یہ بے شرمی حاکم کی حکومت کو تقویت نہ پہنچائے۔ اور اگر زندگی کا کوئی تردد ہے جس کو تم اپنے لیے دور کرنا چاہتے ہو، تو یاد رکھو کہ وہ تردد کسی دوسرے نے تم پر حاوی نہیں کیا بلکہ خود تم نے اس کو اپنے اوپر عائد کیا ہے۔ اور اگر کوئی خوف ہے جس کو تم مٹانا چاہتے ہو تو اس کا مقام خود تمہارے ہی دل میں ہے، وہ خوف ہرگز اس شخص کی وجہ سے نہیں ہے جس سے تم خوفزدہ ہو۔ بے شک سب چیزوں کی آمیزش تمہارے ہی اندر ہے، مطلوب اور نامرغوب، محبوب اور دشمن۔ پھر جب سایہ باقی نہ رہے اور روشنی ہی باقی رہ جائے، تب وہ روشنی بھی ایک بلند تر روشنی کا سایہ بن جاتی ہے، اور اس طرح جب تمہاری آزادی اپنی زنجیروں سے آزاد ہوتی ہے تو پھر ایک عظیم تر، بلند تر، کامل تر آزادی کی زنجیریں پہن لیتی ہے۔